السلام علیکم دوستو، کیسے ہو؟ امید آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں حکمت ٹی وی چینل اور میں آپ کا دوست حکیم ماسٹر محمد اسلام آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ دوستو، آج میں آپ کو ایک ایسا نسخہ بتا رہا ہوں جس کے بارے میں آپ نے سنا بھی نہ ہوگا۔ آج کل کا نوجوان طبقہ میڈیسن یوز کر کر کے اپنے گردے فیل کر چکا ہے۔ ٹائمنگ کے حوالے سے ہزاروں میڈیسن مارکیٹ میں ہیں اور سب میڈیکل ہیں، کوئی کیپسول کی صورت میں یا ٹیبلٹ یا کریم کی صورت میں۔ برائے مہربانی آپ یہ میڈیسن نہ کھائیں، کیونکہ یہ میڈیسن ہے، یہ گردوں پر اس کا اثر ہوتا ہے۔ میں آپ کو ایک ایسی ٹرک بتا رہا ہوں، انشاءاللہ آپ کو اس سے فائدہ پہنچے گا۔ جب کبھی کتا اور کتیا دونوں آپس میں مباشرت کر رہے ہوں اور جب ایک دوسرے کے اندر وہ پھنس جائیں، تو آپ کتے کی دم کو کاٹ لیں، اور اس کتے نر کتے کی دم کو کاٹنا ہے، مادہ کی نہیں کاٹنا۔ اب اس کتے کی دم کو کسی مٹی میں 2-3 فٹ نیچے گڑا کھود کر دبا دیں۔ 6 مہینے کے بعد اس دم کو نکال لیں اور اس میں 3 یا 4 گانٹھیں ہوں گی، اس میں سے ایک گانٹھ لے کر دھاگے میں پرو کر اپنی کمر پہ باندھ لیں۔ انشاءاللہ جب تک یہ گانٹھ آپ کی کمر پہ بندھی رہے گی، آپ کا انزال نہیں ہوگا۔ شرط یہ ہے، آزمائیں اور میرے حق میں دعائیں خیر کرنا۔ دوستو، اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو برائے مہربانی میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں، تاکہ آپ میری حوصلہ افزائی کریں اور میرا ساتھ دیں، اور اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے۔ اپنی دعا میں مجھے یاد رکھنا۔ یہ نسخہ آزمایا ہوا ہے، اس میں کسی قسم کا شک شبہ نہ رکھنا۔ صرف جب کتا اور کتیا مباشرت کر رہے ہوں، تو آپ نے صرف نر کتے کی دم کو کاٹنا ہے جڑ سے، اور اس کو زمین میں دبا دیں۔ 4-5 مہینے کے دبا رہے، اس کے بعد نکال لینا۔ اس میں چند گانٹھیں آپ کو ملیں گی، اس گانٹھ میں دھاگا پرو کر اپنی کمر میں باندھ لینا۔ انشاءاللہ جب تک وہ دھاگا باندھا رہے گا، آپ کا انزال نہیں ہوگا۔ ٹائمنگ آپ کے ہاتھ میں۔ یہ تیسرا نسخہ ہے میرا جو آپ کی خدمت میں حاضر ہے اور 100% درست ہے۔ اللہ حافظ۔